बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अंधेरी जेल में। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब जुलेखा के साथ गलत काम करने से इनकार कर दिया तो जुलेखा ने औरतों में आम ऐलान करवा दिया कि अगर यूसुफ मेरी बात नहीं मानेंगे और मेरे साथ रात नहीं गुजारेंगे तो मैं उन्हें जेल में डलवा दूंगी और सारी जिंदगी वो जेल में सड़ते रहेंगे, उनका कोई पूछने वाला नहीं होगा। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब इस बात की खबर हुई कि जुलेखा ने मेरे बारे में ऐसी बात कही कि अगर मैं उसकी बात नहीं मानूंगा तो वो मुझे जेल में कैद करवा देगी, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने रोते हुए अल्लाह से दुआ मांगी और फरमाया कि ए अल्लाह, आप मुझे जुलेखा के फितने से बचा लीजिए, वरना मैं भी एक इंसान हूँ। अगर आपने मुझे उसके फितने से ना बचाया तो मैं भी उसके गुनाह में शामिल हो जाऊंगा। बादशाह को जब इस बात की खबर हुई कि उसकी बीवी जुलेखा हट धमी पर उतर आई है और यूसुफ को खुले आम गलत काम करने की दावत दे रही है, तो उसने अपनी बीवी जुलेखा को समझाना चाहा, लेकिन जुलेखा ने अपने शोहर की एक भी ना मानी। आखिर मजबूर होकर बादशाह ने सोचा कि अब मेरे सामने अपनी बदनामी से बचने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि मैं यूसुफ पर सारा इल्जाम लगाकर उन्हें जेल में डलवा दूं, ताकि लोगों में मेरी और मेरी बीवी की इज्जत बनी रहे। इसलिए बादशाह ने ऐसा ही किया और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लोगों के सामने गुनाहगार बतलाकर जेल में कैद करवा दिया। उस जमाने की जेल आज की तरह नहीं होती थी, बल्कि कुछ अंधेरी कोठरियां होती थी जिसमें इंसान को सालों साल कैद किया जा सजा दी जाती थी। न खाने का सही इंतजाम, न पीने का। बादशाह भी कैदियों को जेल में डलाकर भूल जाते थे। वजीरों के पास जेल के कैदियों का कोई रिकॉर्ड नहीं रहता था, इसलिए कई कई साल बेगुनाह लोग जेल में अपनी जिंदगी गुजार दिया करते थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी बादशाह ने जेल में डलवा दिया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नबी बनाया था और उनके चेहरों पर नबूवत का एक नूर चमकता था। जो भी उन्हें देखता तो उनसे मोहब्बत के बगैर नहीं रह पाता था। इसलिए जेल में कुछ ही दिन रहने के बाद जेल के सभी कैदी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बहुत इज्जत करने लगे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में परेशान लोगों की मदद करते, बीमारों की देखभाल करते। जो खुद कमजोर होता और अपना काम न कर पाता तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उसके काम कर देते। इसलिए धीरे धीरे कैदियों में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत बढ़ती गई। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कैदियों को अल्लाह की बातें बताते, उन्हें समझाते कि इस दुनिया का पैदा करने वाला सिर्फ एक अल्लाह है। ये जिन मूर्तियों की तुम इबादत करते हो ये शिक्र है और अल्लाह को बिल्कुल नापसंद है, इसलिए एक अल्लाह की इबादत किया करो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की इन बातों की वजह से कैदियों में बहुत से लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और अल्लाह की इबादत करने लगे। एक दिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे कि तभी दो कैदी आदमी आकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि ए नेक इंसान, हम दोनों ने एक ख्वाब देखा है जिसकी वजह से हम बहुत परेशान हैं। ए नेक इंसान, हम आपको देखते हैं कि आप बहुत नेक हो, इसलिए हमने ये मुनासिब समझा कि आपको अपना ख्वाब बताएं ताकि आप हमें हमारे ख्वाबों की ताबीर बतला सकें। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ, तो मुझे अपना ख्वाब बतला सकते हो, क्योंकि अल्लाह ने मुझे ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता फरमाया है। उन दोनों कैदियों ने में से
ایک نے کہا کہ اے نیک انسان، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میرے سر پر روٹی رکھی ہوئی ہے اور کچھ پرندے چڑیا میرے سر سے وہ روٹی کھا رہے ہیں۔ دوسرے نے کہا میں نے خواب میں دیکھا کہ میں انگور نچوڑ کر شراب بنا رہا ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان دونوں قیدیوں سے کہا کہ تم دونوں بیٹھو، تمہارا دوپہر کا کھانا آنے سے پہلے میں تمہیں تمہارے خوابوں کی تعبیر بتلا دوں گا۔ اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے ان دونوں کو اللہ کے بارے میں بتایا اور فرمایا کہ تم لوگ اتنی بہت سی مورتیوں کی پوجا کرتے ہو، یہ بہتر ہے یا پھر صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا بہتر ہے؟ یہ لوگوں، جن لوگوں کو تم نے اپنا خدا بنا رکھا ہے، تو یہ کوئی خدا نہیں ہے، بلکہ یہ تو کچھ نام ہے جو تمہارے باپ داداؤں گڑھ لیے ہیں، اور تم انہیں بھی اپنا خدا بنا بیٹھے ہو، ورنہ اصلی خدا تو اللہ تعالیٰ ہے کہ جنہوں نے ان ساری کائنات میں پیدا کیا، وہی سب کا مالک ہے۔ اتنا فرمانے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے ان دونوں کو ان کے خوابوں کی تعبیر بتلائی اور کہا کہ تم دونوں میں سے جس نے یہ خواب دیکھا کہ اس کے سر پر روٹی رکھی ہوئی ہے اور چڑیا یا پرندے اسے کھا رہے ہیں، تو اس کے خواب کا مطلب یہ ہے کہ اس آدمی کو کچھ دنوں کے بعد پھانسی کی سزا دی جائے گی اور پھر اس کے سر کو پرندے کھائیں گے۔ دوسرا آدمی جس نے یہ خواب دیکھا کہ وہ انگور نچوڑ کر شراب بنا رہا ہے، تو اس کے خواب کا مطلب یہ ہے کہ وہ کچھ دنوں کے بعد جیل سے رہا ہو کر بادشاہ کا خاص نوکر بنے گا، اپنے ہاتھوں سے بادشاہ کو شراب بنا کر پلائے گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس دوسرے آدمی سے کہ اس کے بارے میں یہ تعبیر کی تھی کہ وہ رہا ہو کر بادشاہ کو شراب پلائے گا، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اس سے کہا کہ تم جیل سے باہر نکل کر بادشاہ کے سامنے میرا ذکر کرنا اور انہیں میرے بارے میں بتلانا کہ اے بادشاہ، ایک انسان جھوٹے الزام میں کئی سالوں سے جیل کے اندر پڑا ہے، آپ اس کی خبر لیجئے۔ اس آدمی نے حضرت یوسف علیہ السلام سے وعدہ کیا کہ آپ پریشان نہ ہو، میں جیل سے باہر نکلتے ہی بادشاہ کو اس بارے میں بتلاؤں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان دونوں قیدیوں کو خوابوں کی جو تعبیر بتلائی تھی وہ حقیقت میں سچ نکلی۔ ان میں سے ایک آدمی کو پھانسی کی سزا دی گئی اور پرندوں نے اس کا سر کھایا، اور دوسرے آدمی کو کچھ دنوں کے بعد رہا ہو کر بادشاہ کا خاص نوکر بنا گیا۔ لیکن یہ خاص نوکر بادشاہ کے پاس پہنچنے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کی بات بھول گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس سے کہا تھا کہ بادشاہ کے سامنے میرا ذکر کرنا کہ میں ایک جھوٹے الزام میں جیل میں ڈال دیا گیا ہوں۔ کئی سال اسی طرح گزر گئے، اس نوکر کو حضرت یوسف علیہ السلام کی بات یاد نہ آئی۔ کئی سالوں کے بعد بادشاہ نے ایک خواب دیکھا تو وہ بہت پریشان ہو اٹھے اور اس نے اپنے محل میں بڑے بڑے جادوگروں، عالموں کو جمع کیا، ان سے اپنے خواب کی تعبیر پوچھی، تو کوئی بادشاہ کو صحیح تعبیر نہ بتا سکا۔ اسی وقت بادشاہ کے اس خاص نوکر کو حضرت یوسف علیہ السلام کا خیال آیا، تو اس نے جلدی سے بادشاہ سے کہا کہ اے بادشاہ سلامت، آپ کی جیل میں اللہ کا ایک بہت نیک بندہ کئی سالوں سے جھوٹے الزام میں پھنسا پڑا ہے، وہ خوابوں کی تعبیر بہت اچھی طرح جانتا ہے۔ انہوں نے مجھے میرے ایک ساتھی کو خواب کی تعبیر بتائی تھی اور وہ حقیقت میں سچ ہوئی ہے۔ اے بادشاہ، انہوں نے جیل میں مجھ سے کہا تھا کہ تم آگے چل کر بادشاہ کے خاص نوکر بنو گے، اپنے ہاتھوں سے بادشاہ کو شراب بنا کر پلاؤ گے، اور میرے ساتھی سے کہا تھا کہ تمہیں پھانسی کی سزا دی جائے گی اور تمہارا سر پرندے کھائیں گے۔ تو اس نیک انسان نے ہمیں خواب کی جو تعبیر بتلائی تھی وہ بالکل سچ نکلی۔ اس لیے میں آپ سے التجا کرتا ہوں کہ آپ مجھے جیل میں تھوڑی دیر کے لیے بھیج دیں تاکہ میں آپ کے خواب کی تعبیر اس نیک انسان سے معلوم کر کے آپ کو بتلا سکوں۔